السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے آفتاب شکیل۔ یس پروڈکشن میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ویورز، آج کی جو ہماری ویڈیو ہے اس میں میں آپ کو اسلامیت کے ٹاپ 200 ایم سی کیوز کے متعلق بتاؤں گا۔ کافی سارے ویورز نے ریکویسٹ کی تھی کہ جس طرح آپ نے باقی مضامین کے جو لیکچر ہیں وہ اپلوڈ کیے ہیں، اسی طرح آپ اسلامیت کے بھی ٹاپ 200 یا 300 جو ایم سی کیوز ہیں وہ اپلوڈ کریں، تاکہ وہ ہر طرح کا پیپر بآسانی حل کر سکے۔ اور میری آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں اسلامیات کے جتنے بھی ایم سی کیوز ہیں اور اسلام کے متعلق جتنے بھی جنرل نالج ہے وہ اس کے متعلق اوور آل پتہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے، پوسیبلٹی نہیں ہے، تو کم از کم یہ 200 ایم سی کیوز آپ لوگ ضرور تیار کر لیں، جو آپ لوگوں کے لیے بڑے بینیفیشل ثابت ہوں گے۔ تو آتے ہم اپنے آج کے لیکچر کی طرف۔ موسٹ امپورٹنٹ اسلامیت ایم سی کیوز نمبر 1 پہ ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وینٹ ٹو سیریا ود عبد الطالب ایٹ دی ایج آف 12 ایئر۔ نمبر 2 پہ ہے، دی ہولی پرافٹ واز بورن ان دی منتھ آف ربیع الاول۔ نمبر 3 پہ ہے، نیم دی فوسٹر مدرز آف دی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت حلیمہ، حضرت صوبیہ، حضرت اولا رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ نمبر 4 پہ ہے، ہاؤ مینی منتھ پیریڈ ٹو دی برتھ آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عبد المطلب ڈائڈ 6۔ نمبر 5 پہ ہے، ہاؤ مینی ایئر آفٹر دی برتھ آف دی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آمنہ ڈائڈ 6 ایئر۔ نمبر 6 پہ ہے، دی ہولی پرافٹ واز اے ڈائریکٹ ڈسینڈنٹ آف حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ نمبر 7 پہ ہے، نیم آف دی پرسن ہاؤس بیکم دی سینٹر آف پریچنگ آف اسلام، حضرت ارکم علیہ السلام۔ نمبر 8 پہ ہے، وین ڈڈ دی سیکنڈ مائگریشن ٹو حبشہ ٹیک پلیس 615 AD۔ نمبر 9 پہ ہے، وین ڈڈ دی ایونٹ آف دی سوشل بائیکاٹ آف بنو ہاشم ٹیک پلیس، 7th ایئر آف نوی۔ نمبر 10 پہ ہے، ویئر ڈڈ مسلم ٹیک ریفیوجی نیئر دی مکہ ان دی 7th ایئر آف پرافٹ ہوڈ شیبی طالب۔ نمبر 11 پہ ہے، وٹ واز دی سگنیفیکینٹ ایونٹ آف 27 رجب آف 11th ایئر آف پرافٹ ہوڈ معراج۔ نمبر 12 پہ ہے، ہو ڈڈ اکمپنی دی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم ان دی مائگریشن ٹو مدینہ، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ۔ نمبر 13 پہ ہے، وٹ از دی نیم آف دی کیمل وچ دی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم واز رائڈنگ ان دی مائگریشن آف مدینہ، اسوا۔ نمبر 14 پہ ہے، وین ڈڈ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امبیس اسلام 5th نبوی۔ نمبر 15 پہ ہے، وین 5 پریئرز بیکم فرض 11th نبوی۔ نمبر 16 پہ ہے، ایٹ وچ اوکیئن صلات بیکم ابلیگیشن فرض معراج۔ نمبر 17 پہ ہے، وٹ واز دی امپورٹنٹ ایونٹ ان دی منتھ آف 13th نبوی ہجرہ مدینہ۔ نمبر 18 پہ ہے، ان وچ نائٹ دی قرآن واز ریویلڈ لیلۃ القدر۔ نمبر 19 پہ ہے، وچ ایئر از کالڈ دی ایئر آف سارو 10th نبوی۔ نمبر 20 پہ ہے، وچ انسیڈنٹ ٹک پلیس آن 24 سپٹمبر 622 AD ان دی لائف آف پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہی مائگریٹڈ ٹو مدینہ۔ نمبر 21 پہ ہے، وین ہجرہ اسٹارٹیڈ 12th ربیع الاول آف 13th ایئر آف نبوت۔ نمبر 22 پہ ہے، آفٹر دی ہجرت ٹو مدینہ، وٹ فسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم ڈڈ، بلڈ آ ماسک فار پریئر۔ نمبر 23 پہ ہے، وٹ از دی لٹرلی میننگ آف اسلام، ٹو بو ڈون دی نیک، ٹو ہیو سیفٹی، ٹو اوبے آل آف دیم۔ نمبر 24 پہ ہے، ہاؤ مینی فنڈامینٹل پلرز ارکان اسلام آف اسلام آر دیئر 5۔ نمبر 25 پہ ہے، کلمہ طیبہ، صلات، زکوٰۃ، حج اینڈ سوم آر دی فنڈامینٹل پلر آف اسلام۔ نمبر 26 پہ ہے، نیم دی پلر آف اسلام ان پراپر آرڈر، شہادتین، صلات، زکوٰۃ، سوم اینڈ حج۔ نمبر 27 پہ ہے، وچ پلر آف اسلام ڈکلیئرڈ ایز آرمور، سوم۔ نمبر 28 پہ ہے، وٹ از دی فسٹ پریکٹیکل مینیفیسٹیشن آف فیتھ پریئر۔ نمبر 29 پہ ہے، وٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ ایونٹ آف 6th ہجرا، دی ٹریٹی آف حدیبیہ۔ نمبر 30 پہ ہے، وٹ واز دی نیم آف بوٹ حضرت نوح علیہ السلام ارک۔
نمبر 31 پہ ہے وین ڈڈ ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم گو ٹو پرفارم حج 10th ہجری. نمبر 32 پہ ہے وین حج واز میڈ کمپلسری 9th ہجری. نمبر 33 پہ ہے وین واز قبلہ چینج 2nd ہجری. نمبر 34 پہ ہے نیم آف دی ماسک وچ واز فیمس فار دی چینج آف قبلہ 2nd ہجری. نمبر 35 پہ ہے وین زکات بیکم فرض 2nd ہجری. نمبر 36 پہ ہے ہو ور اصحاب صفا مہاجرز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو اسٹیڈ نیئر دی مسجد نبوی. نمبر 37 پہ ہے وین دی ٹروس آف حدیبیہ ٹک پلیس 6th ہجری. نمبر 38 پہ ہے نیم دی فرسٹ ریٹن کانسٹیٹیوشن آف دی ورلڈ میساک مدینہ. نمبر 39 پہ ہے وٹ واز دی ریٹن آن دی ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیل اللہ رسول محمد. 40 پہ ہے وچ واز دی فرسٹ کیپٹل آف اسلامک کامن ویلتھ مدینہ. نمبر 41 پہ ہے ہو آر دی کالڈ ام المومنین دی ہولی وائفس آف دی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم. نمبر 42 پہ ہے نیم دی وائف آف دی ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہو واز ٹائٹلڈ ایز ام المساکین حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 43 پہ ہے وٹ واز دی ٹائٹل آف حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیقہ. نمبر 44 پہ ہے وچ ام المومنین ڈائڈ لاسٹ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 45 پہ ہے وٹ از دی میننگ آف عقیدہ بلیف. نمبر 46 پہ ہے وٹ از دی میننگ آف ایمان مجمل دی بلیف ان بریف. نمبر 47 ہے وٹ از دی میننگ آف ایمان مفصل دی بلیف ان ڈیٹیل. نمبر 48 پہ ہاؤ مینی اسینشنل بلیف آر دیئر ان ایمان مفصل 7. نمبر 49 پہ ہاؤ مینی مہاجرین وار دیئر ایٹ دی ٹائم آف موافقت. نمبر 45. نمبر 50 پہ ہے ہاؤ واز امین الامت حضرت ابو عبید بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 51 پہ ہے نیم دی فرسٹ مسلم امنگ سلیو حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 52 پہ ہے نیم دی فرسٹ مسلم امنگ چلڈرن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 53 پہ ہے نیم دی فرسٹ فیمل مسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 54 پہ ہے نیم دی فرسٹ میل مسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 55 پہ ہے نیم دی فرسٹ پرسن ہو ڈکلیئر دی کنورژن ٹو اسلام امفیتھیکلی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 56 پہ ہے گیو دی فنڈامنٹل بلیف آف اسلام ان دی پراپر آرڈر توحید رسالت ملائکہ اعلامی کتب اینڈ آخرت. نمبر 57 پہ ہے ہو فرسٹ ون گیو رائل گفٹ ٹو دی ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نجاشی. نمبر 58 پہ ہے نیم دی فرسٹ پرسن امنگ ان فیلڈ آف عربیہ ہو گفٹ واز ایکسیپٹیڈ بائی دی ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ابو سفیان. نمبر 59 پہ ہے گیو دی ٹوٹل نمبر آف پروفیٹ علیہ السلام 124,000. نمبر 60 پہ ہے نیم دی بیٹل ان وچ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پارٹیسپیٹڈ فار دی فرسٹ ٹائم موتا. نمبر 61 پہ ہے وٹ از دی پرائمری ایمفیسز آف دی قرآن دی ڈاکٹرین آف توحید. نمبر 62 پہ ہے وچ آف دی فالوئنگ دی قرآن کنسیڈر ایز این انپارڈنیبل سین شرک. نمبر 63 پہ ہے وچ از دی گریٹسٹ آف آل سین اکارڈنگ ٹو دی ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم شرک. نمبر 64 پہ ہے وچ از دی موسٹ امپورٹنٹ بلیف ان اسلام آفٹر توحید پروفیٹ. نمبر 65 پہ ہے ہو واز دی فسٹ فیمیل شہید آف اسلام حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 66 پہ ہے وٹ از دی لٹرل میننگ آف نبی اے پرسن ہو کنوے دی میسج آف اللہ. نمبر 67 پہ ہے دی فنکشن آف حضرت میکائیل علیہ السلام از ٹو میک رین اینڈ سپلائی آف فوڈ ٹو اللہ کریچر. نمبر 68 پہ ہے دی فنکشن آف حضرت جبرائیل علیہ السلام از ٹو برنگ اللہ میسج اینڈ کمانڈ ٹو ہز پروفٹس. نمبر 69 پہ ہے دی اینجل ہو ول بلو دی ٹرمپٹ آن دی ڈے آف دی ریزورشنز از حضرت اسرافیل علیہ السلام. نمبر 70 پہ ہے نیم دی اینجل ہو ٹیک آؤٹ سول آف لائف بیئرنگ کریچر حضرت اسرائیل علیہ السلام. نمبر 71 پہ ہے نیم دی اینجل ہو آر اپوائنٹڈ ٹو پٹ اے کوسچن ٹو دی ڈیڈ ان دیئر گریو منکر اینڈ نکیر علیہ السلام.
نمبر 72 پہ ہے ٹو اینجلز آر اپوائنٹڈ آن ایچ پرسن ون آف دیم مینٹینز دی گڈ ڈیڈس اینڈ دی ادر ون ریکارڈ ایول ڈیڈس دوز ٹو اینجلز آر ناؤن ایز کرامن کاتبین علیہ السلام نمبر 73 پہ ہے ہو از دی گریٹسٹ اینجل اکارڈنگ ٹو دی ٹیچنگ آف اسلام حضرت جبرائیل علیہ السلام نمبر 74 پہ ہے ان وچ کیٹاگری ابلیس لائز جن نمبر 75 پہ ہے ہو از ریفرڈ ان دی قرآن ایز ا روح حضرت جبرائیل علیہ السلام نمبر 76 پہ ہے ہو از ریفرڈ ان دی قرآن ایز روح القدوس حضرت جبرائیل علیہ السلام نمبر 77 پہ ہے ہو از ریفرڈ ان قرآن ایز روح الامین حضرت جبرائیل علیہ السلام نمبر 78 پہ ہے ہو از انچارج آف رین حضرت میکائیل علیہ السلام نمبر 79 پہ ہے ہاؤ مینی ہولی بکس آر دیئر فور نمبر 80 پہ ہے وچ از اولڈیسٹ ہولی بک دی تورات نمبر 81 پہ ہے وچ ہولی بک از کالڈ دی اولڈ ٹیسٹیمنٹ دی تورات نمبر 82 پہ ہے وچ ہولی بک از کالڈ دی نیو ٹیسٹیمنٹ دی انجیل نمبر 83 پہ ہے وچ ہولی بک از کالڈ دی گوسپل دی انجیل نمبر 84 پہ ہے وچ از دی لاسٹ ہولی بک دی قرآن نمبر 85 پہ ہے آن وچ پرافٹ واز وار سکرول ریویلڈ حضرت آدم حضرت شیس حضرت ابراہیم علیہ السلام نمبر 86 پہ ہے ٹو ہوم دی زبور واز ریویلڈ حضرت داؤد علیہ السلام نمبر 87 پہ ہے ٹو ہوم دی تورات واز ریویلڈ حضرت موسیٰ علیہ السلام نمبر 88 پہ ہے ٹو ہوم دی انجیل واز ریویلڈ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نمبر 89 پہ ہے ٹو ہوم دی ہولی قرآن واز ریویلڈ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نمبر 90 پہ ہے ٹوٹل نمبر آف غزواز آر 27 نمبر 91 پہ ہے دی 10 کمانڈنٹس وار ریویلڈ ٹو حضرت موسیٰ علیہ السلام نمبر 92 پہ ہے دیر از نو گاڈ بٹ اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم از دی مسنجر آف اللہ اٹ از ٹرانسلیشن آف کلمہ طیبہ نمبر 93 پہ ہاؤ مینی کلمہ آر ان اسلام 6 نمبر 94 پہ ہے نیم دی فرسٹ کلمہ کلمہ طیبہ نمبر 95 پہ ہے نیم دی سیکنڈ کلمہ کلمہ شہادت نمبر 96 پہ ہے نیم دی تھرڈ کلمہ کلمہ تمجید نمبر 97 پہ ہے نیم دی فورتھ کلمہ کلمہ توحید نمبر 98 پہ ہے نیم دی ففتھ کلمہ کلمہ استغفار نمبر 99 پہ ہے نیم دی سکس کلمہ کلمہ رد کفر نمبر 100 پہ ہے نیم دی کلمہ وچ از ریسائٹڈ ڈیورنگ حج آن دی وے آف منا کلمہ توحید تو گائز یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر جو اسلامیت کے ایم سی کیوز کے متعلق تھا 100 ایم سی کیوز کے متعلق میں نے آپ لوگوں کو اس لیکچر میں بتایا ہے تو یہ وہ والے کویشچنز ہیں جو عام روٹین میں ہم شروع دن سے جو ہے وہ چھوٹی کلاسز میں بھی پڑھتے آ رہے ہیں اور یہ ہی کویشچن بار بار جو ہے ایگزامز میں ریپیٹیڈ ہوتے ہیں ان کویشچنز کو اگنور مت کیجیے گا ان کی اچھے طریقے سے تیاری کیجیے گا انشاءاللہ اس کا نیکسٹ جو 100 ایم سی کیوز کا ہے وہ لیکچر میں نیکسٹ لیکچر میں دوں گا تو اپنا خیال رکھیے گا جاتے اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کے لیے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں ساتھ بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کریں تاکہ ہر میری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی اپڈیٹ ہو جائے تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ